بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد بالله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي وعد المحافظين على الصلاة أجرا عظيما، وعد لهم في جنات الفردوس نعيما مقيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، اخوانی فی اللہ، آج کا میرا موضوع ہے نمازوں کی حفاظت. ایہا الناس اتقوا اللہ وحافظوا علی الصلوات واقیموها فی الجمع والجماعات ولا تضیعوها وتهملوها وتقعوا فی المهلکات. قال اللہ تعالی فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشہوات وسوف یلقون غیا. اے لوگو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، وحافظوا علی الصلاۃ، اور نمازوں کی حفاظت کرو. پانچ وقت کی نمازیں جو اللہ تعالیٰ ہم پر فرض کیا ہے، اس کی حفاظت کرو. واقیموها، اور اس کو قائم کرو جیسا کہ اس کے قائم کرنے کا حق ہے. فی الجمع والجماعات، سفر میں ہو یا حضر میں ہو. ولا تضیعوها، اور اس کو ضائع مت کرو. وتحملوها، وتقعوا فی المہلکات، جو لوگ اس کو نمازوں کو ضائع کرتے ہیں وہ لوگ مہلکات میں پڑ جاتے ہیں اور شبہات میں پڑ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اسی لیے فرماتے ہیں فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا. جیسا کہ نوح علیہ السلام کے زمانے میں جو لوگ آپ کے رعایا تھی، آپ کے جو ہے امتی تھے، جیسے ہی آپ کا انتقال ہوا تو رفتہ رفتہ لوگ کیا ہے، پہلے نمازیں چھوڑ دیے، نمازوں کی اہتمام نہیں کرے، اس کے بعد شرک میں پڑ گئے، اس کے بعد ہوتے ہوتے طاغوت سے جا ملے، اس کے بعد جو ہے نا یوٹرن مار دیا انہوں نے. تو نماز ایک ایسی چیز ہے، نماز ایک ایسی عبادت ہے، جس نے اس نماز کو قائم رکھا، اس نے دین کو قائم رکھا. جس نے نماز کو ضائع کر دیا، نمازوں کو چھوڑ دیا، اس نے سمجھو کہ دین کو ڈھا دیا. وقال صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اول ما یحاسب علیہ العبد الصلاۃ، بندے سے سب سے پہلے جو حساب لے گا اللہ تعالیٰ، نماز کا حساب لے گا. فَإِن قُبِلَتْ سَائِرُ الْعَمَلِ، اگر نمازیں قبول کر لیے، نماز اس کی قبول ہو گئی، تو اس کے تمام اعمال جو ہے نا دوسرے قبولیت. وَإِن رَدَّتْ سَائِرُ الْعَمَلِ، اگر نمازیں دھتکار دی گئیں، نمازیں جو ہے نا اس کے منہ پر مار دی گئیں، نمازیں صحیح نہیں پڑھا وہ، تو اس کے تمام دوسرے اعمال بھی جو ہے نا وہ بھی ضیاع ہو جائیں گے. وَقَالَ من صلى صلاة لوقتها وأصبغ لها وضوءها وأتم لها قيامها وخشوعها وركوعها وسجودها خرجت وهي بيضاء مصفرة. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دوسری حدیث میں، من صلى صلاة، جس نے کوئی نماز پڑھا، لوقتها، اس کے وقت پر جیسا کہ دوسری حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ای الاعمال افضل، کون سے اعمال افضل ہیں؟
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ علی وقتہا، نماز اپنے وقت پر، اپنے وقت کر پر کا مطلب یہ ہے کہ جیسے وقت داخل ہو گیا، نماز کا وقت داخل ہو گیا، اذان، تو اجر اس کے حساب سے، جیسے وقت داخل ہو گیا، جو لوگ وقت داخل ہونے کے فوراً نماز اذان دے کر اس کے بعد جو ہے نا ربا ساعہ وغیرہ انتظار کر کے اس کے بعد اقامت دیتے ہیں، وہ اول وقت میں اجر میں سب سے زیادہ اجر پانے والے ہیں، اس کے جیسے جیسے دیر ہوتی جائیں گی اجر میں کمی ہوتی جائیں گی، اور جب وقت آخر وقت میں پڑھیں گے اس کے لیے وعید ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من صلی صلاتاً لوقتها واصبح لها الوضوء، اور نماز کے لیے بہترین اچھی طریقے سے وضو کرے گا، رگڑ کر جو ہے نا اپنے تمام اعضاء پر پانی پہنچا کر، واصبغ لها وضوءها واتم لها قيامها، اور اس کے جیسا قیام کرنے کا جو حق ہے ویسا قیام کرے گا، وہ خشوعها ورکوعها، اور اللہ تعالیٰ کی خشیت اور جو ہے نا عاجزی ان کے ساری سے اللہ کے سامنے کھڑے گا، اور رکوع میں تمانینہ اور سجدے میں تمانینہ ٹھہر ٹھہر کر ادا کرے گا۔ خرجت وہی بیضاء مسفرہ، تو نماز پڑھنے کے بعد نماز جو ہے نا مسکرا کر بولے گی کہ وہ سفید سفید شکل میں نکلے گی، اور جو ہے نا چمکتی ہوئی تخول، اور کہے گی اپنے نمازی کو حفظک اللہ، اللہ تعالیٰ تیری حفاظت کرے، کما حفظتنی، جیسا کہ تو نے میری حفاظت کی ہے، یعنی وقت پر نکلا اپنے، ٹائم دیکھتا رہا بار بار، اور والا وقت کا نماز کا وقت ہو گیا بھائی، لوگوں کو بولا، تو یہ تمام چیزیں کرنے سے کیا ہے معلوم، تو وہ اللہ تعالیٰ تجھے حفاظت کرے جیسا تو نے میری حفاظت کی۔ ومن صلی لغیر وقتہا، اور جو کوئی وقت پر نہیں پڑھا، اس کے وقت کے علاوہ وقت جانے کے بعد پڑھا یا تو آخری وقت میں پڑھا، ولم یبغ ولم یسبق لها وضوءها، نہ تو اس کے لیے وضو اہتمام سے کیا، جلدی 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 وضو کر لیے نکل گئے، ولا وتم ولم یتم لها خشوعها، نہ تو اللہ کے سامنے خشوع اور عاجزی انکساری سے ٹھہرا، ولا رکوعها ولا سجودها، نہ تو رکوع میں تمانیت اور نہ تو سجدوں میں تمانیت، اور ٹھہر ٹھہر کر نہ ادا کرا۔ خرجت وہی سودا، تو نماز جو ہے نا بالکل کالی شکل میں نکلے گی، مظلمہ، اور جو ہے نا دھندلی شکل میں، تقول کہے گی نمازی کو، اس آدمی کو کہے گی، ضیعک اللہ، اللہ تجھے ضائع کر دے، کما ضیعتنی، جیسا کہ تو نے مجھے ضائع کر دیا، یعنی اس کا حق ادا نہیں کیا۔ حتی اذا کانت حیث شاء اللہ لفت کما یلفت ثوب الخلق ای البالی ثم ضرب بها وجه صاحبها، اس کے بعد اللہ جیسا کہ ہم اپنے کپڑوں کو طے کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو ایسے ہی لپیٹ کر طے کر کے اس کے منہ پہ مار دے گا نمازی کے، تو کیونکہ نمازوں میں جو ہے نا وہ اہتمام ہی نہیں کیا۔ ثم ضرب بها وجه صاحبها، وقال علیہ السلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوسری جگہ فرماتے ہیں، ما من امرئن، جو کوئی مسلم بندہ ما من امر مسلم تحضره الصلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها الا كانت كفارت لها قبلها من الذنوب ما لم ياتي كبيرا وذلك الدهر كله، جو کوئی بندہ اپنے پانچ وقت کی نماز کے وقت جب حاضر ہوتا ہے اور بہترین طریقے سے وضو کرتا ہے اور قیام کرتا ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفت ہے نماز پڑھنے کی، آپ جتنا قیام کرتے تھے اتنی دیر رکوع کرتے تھے، اتنی دیر قومہ کرتے تھے، اتنی دیر سجدہ کرتے تھے، تو آپ کا جو ہے نا پورا سسٹمیٹک طریقہ تھا پورا، تو جس کسی کو بھی جو ہے نا تلاش کر ہم کو جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو تلاش کرنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسا کرتے تھے، وضو آپ کیسا کرتے تھے، رکوع کیسا کرتے تھے، سجدہ کرتا کیسا کرتے تھے، تمام چیزیں تلاش کر ہم کو جو ہے نا اس کو عمل کرنا چاہیے۔ تو فرماتے ہیں کہ جو کوئی ایسا کرے گا رکوع میں، سجدوں میں، قیام میں، قاعدے میں، اور جو ہے نا الفصل بین سجدتین میں، دو سجدوں کے بیچ میں جو ہے فاصلہ ہوتا ہے، اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کرے گا، تو فرماتے ہیں کہ اس کے پچھلے گناہ، جتنے بھی صغیرہ گناہ ہوتے ہیں ایک نماز اور دوسری نماز کے بیچ میں، آدمی بازار میں نکلتا ہے، کام کرتا ہے، کبھی نظر پڑ گئی کسی کے اوپر، کسی کو بول دیا سختی میں کسی کی، تو چھوٹے موٹے جو غلطیاں ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے۔ اور وہ کذالک الدہر کلہ، ساری زندگی اس کے ساتھ وہ ایسے ہی نمازاں پڑھتا ہے، ایسے ہی رہتا ہے، اہتمام کرتا ہے، تو ساری زندگی کے اس کے تمہیں تمام گناہ جو ہے نا صغیرہ پورے دھل جاتے ہیں۔ وقال ایضا خمس صلوات افطرهن اللہ تعالی، پانچ نمازیں اللہ تعالی بندے پر فرض کیا ہے، من احسن وضوءهن، جو کوئی بہترین طریقے سے وضو کرے گا، وصلاتهن، اور نماز پڑھے گا، لوقتهن، اپنے وقت پر، واتم رکوعهن وخشوعهن، اور اتمام کیا رکوع کی، سجدوں کی، قومے کی،
اور خشوع اور خشوع اور انکساری کے ساتھ کان الحو علی عہدن اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ عہد کرتے ہیں یہ وعدہ کرتے ہیں ان یغفر لہو اس کی مغفرت کرنے کا وعدہ کرتے ہیں وعدہ جس کو بولتے ہیں وعدہ ومن لم یفعل اور جو کوئی ایسا نہیں کرتا فلیس لہو علی اللہ عہدن اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا کوئی عہد نہیں ہے کوئی وعدہ نہیں ہے اذا شاء غفر لہ وان شاء عذبہ اس کی اللہ تعالیٰ چاہا تو مغفرت بھی کر سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو عذاب بھی دے سکتا ہے ربنا جعلنا مقیم الصلاۃ ومن ذریتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لنا ولوالدینا وللمؤمنین والمؤمنین والحساب بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على المجاهدين في كل مكان اللهم صل على المجاهدين في بلاد الرافدين اللهم صل على المجاهدين في بلاد الشام اللهم صل على المجاهدين في بلاد الجزيرة العربية اللهم صل على المجاهدين في جميع أنحاء العالم يا رب العالمين اللهم اهلك الكفرة والمشركين وعداك وعدا الدين اللهم عليك بجميع الذين يسوء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم عليك بجميع الذين يستهزئون النبي صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين اللهم اهلكهم شد الهلاكة وانتقم منهم شد الانتقام اللهم عليك برئيس فرنسا اللهم عليك بجميع اوروبا اللهم عليك بجميع رئيس فرنسا يا رب العالمين اللهم انهم تغوا وبغوا وخطلوا المسلمين واغلقوا المساجد يا رب العالمين اللهم اهلكهم شد الهلاك وانتقم منهم شد الانتقام اللهم ضيقهم كل المضايق يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد مبارك سلم ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى واولى وعز وجل واهم واتم واكبر